نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الحج: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اصولی اعتبار سے یہ بات میں نے بہت پہلے آپ کو بتا دی تھی کہ مکی صورتوں کے تین بڑے بڑے گروپ ہم کر سکتے ہیں، پہلے چار سال میں جو نازل ہوئی، پھر درمیانی چار سال، پھر آخری چار سال. یہ صورتیں جو شروع میں آ رہی ہیں یہ آخری چار سالوں کی ہیں، سورہ انعام اور آراف بھی، اس کے بعد سورہ یونس سے جو سلسلہ شروع ہوا ہے اور سورہ مومنون پر ختم ہوگا اگلی صورت جو آئے گی. البتہ ان میں سے بعض صورتیں وہ ہیں کہ جو بالکل متصلاً ہجرت سے قبل ہی نازل ہوئی ہیں، ان میں یہ سورہ حج بہت نمایاں ہے. اس کی بعض آیات وہ ہیں کہ جو اثنائے سفر ہجرت میں نازل ہوئی ہیں، گویا کہ برزخی ہیں، نہ وہ مکی ہیں نہ مدنی ہیں، بلکہ جبکہ حضور مکے سے روانہ ہو چکے تھے مدینے کے لیے تو ایک ہفتہ تقریباً، 10 دن بلکہ لگے ہیں اس سفر میں، اس دوران میں کچھ آیات نازل ہوئی ہیں، وہ اس سورہ مبارکہ میں شامل ہیں. چنانچہ جو آیت ہم پڑھ چکے ہیں کہ جو لوگ مسجد حرام سے روکتے ہیں، اب یہ روکنا کن کے لیے تھا؟ جو مسلمان حج کر کے، جو ہجرت کر کے جا چکے تھے، اب ظاہر بات ہے کہ ان کے لیے یہاں پر آنا اور عمرہ کرنا یا حج کرنا جو ہے، اب یہ گویا کہ منقطع ہو چکا تھا، اس لیے کہ یہاں پر مشرکین کا قبضہ تھا. اسی کے حوالے سے بات کی گئی تھی کہ ان الذین کفروا ویصدون عن سبیل اللہ والمسجد الحرام الذی جعل اللہ للناس سواء العاکف فیہ والباد ومن یرد فیہ بالحاد بظلم نذقہ من عذاب الیم. اب ذکر ہو رہا ہے خانہ کعبہ کی تعمیر جو حضرت ابراہیم کے دست مبارک سے ہوئی. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ، اور جبکہ ہم نے نشاندہی کر دی ابراہیم کے لیے اپنے گھر کے مقام کی. یوں سمجھیے کہ یہ گھر حضرت آدم نے تعمیر کیا تھا، امتداد زمانہ سے پھر وہ گر گیا، ختم ہو گیا، اس کی بنیادیں تو موجود تھیں لیکن یہ ہے کہ اوپر کوئی عمارت اب نہیں رہی تھی، وہ پھر اللہ تعالیٰ نے نشاندہی کر دی حضرت ابراہیم کے لیے، اور ان بنیادوں پر جو پہلے سے موجود تھی حضرت آدم کے زمانے کی، ان پر پھر تعمیر جو ہے اٹھائی ہے، جو ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں: وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ. وہ قواعد تو تھے وہاں پہ، ان کے اوپر جو ہے بلند تعمیر کی ہے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل نے. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا، کہ میرے ساتھ شرک نہ کرنا، شریک نہ کرنا کسی شے کو، وہ طاہر بیتی، اور میرے اس گھر کو پاک و صاف رکھنا، لطائفین طواف کرنے والوں کے لیے، والقائمین اور کھڑے رہنے والوں کے لیے، والرکع السجود اور رکوع و سجود کرنے والوں کے لیے. ایک لفظ کے فرق کے ساتھ یہ آئے سورہ بقرہ میں بھی آ چکی ہے، اس کے 15ویں رکوع میں. وَعَظِّمْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ، اور اذان دے دیجئے، اعلان عام کر دیجئے لوگوں میں حج کا. یا تو کا رجال، آئیں گے تمہارے پاس پا پیادہ بھی، وعلی کل ضامر، اور بڑے دبلے اونٹوں پر بھی، یاتین من کل فج عمیق، جو بہت دور دراز کی وادیوں میں سے اور پہاڑوں کے درمیان جو راستے ہوتے ہیں فج، وہ تنگ راستے جو ایک سلسلہ کو ادھر ہے ایک ادھر ہے، درمیان میں راستہ ہے، ان سب سے ہو کر آئیں گے اور تمہاری اس پکار کو ہم پہنچا دیں گے لوگوں تک. لیشہدوا منافع لہم، تاکہ یہاں آ کر وہ خود دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے کیا روحانی برکات یہاں پر ان کے لیے رکھ دی ہیں. وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ، اور یہاں آ کر نام لے اللہ کا معین دنوں میں، وہ دن کے جو قربانی کے دن ہیں، عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، ان پر کہ جو اللہ نے ان کو دیے ہیں، جو چوپائے دیے ہیں، حیوانات دیے ہیں، ان پر اللہ کا نام لے اور انہیں ذبح کرے اللہ کے نام پر، قربانی دے. فَكُلُوا مِنْهَا، تو اس میں سے خود بھی کھاؤ، وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ، اور کھلاؤ اس کو بھی کہ جو بہت خستہ حال ہے اور فقیر ہے، محتاج ہے. ثم یقضوا تفاصہم، پھر چاہیے کہ وہ اپنے میل کچیل دور کرے، اس لیے کہ احرام باندھا ہوا ہے تو احرام باندھ کر دور دراز سے آئے ہیں، صحرا کا سفر کیا ہے، کوئی ہوائی جہاز کا سفر تو نہیں کیا، اونٹوں کے اوپر سفر کیا ہے،
تو اب وہ جو بیل کچیل ہے پھر ابھی قربانی ادا کرنے کے بعد پھر غسل کرے نہائے. وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ اور اپنی ساری نظریں پوری کرے, وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ اور پھر وہ طواف کرے اس پرانے گھر کا قدیم گھر کا. ذَلِكَ یہ تم نے سن لیا, یہ ہے گویا کہ حج کے کچھ مناسب جو یہاں بیان ہو رہے ہیں. یہ دو رکوع ہیں سورہ حج میں اور پھر دو رکوع سورہ بقرہ میں, اور یوں سمجھیے کہ درمیان میں ہجرت ہے, اس سے پہلے یہ سورہ حج ہے, اس کے بعد جو ہے وہ سورہ بقرہ ہے. تو یہ اس اعتبار سے متصل ہے, ویسے تو فصل ہو گیا 15 پارے کا بیچ میں, لیکن حقیقت کے اعتبار سے زمانی اعتبار سے یہ دونوں صورتیں متصل ہیں. وَمَنْ يُعْظِمْ حُرُمَاتِ اللَّهِ فَهُوَ خَيْرٌ لَّهُ اور جو تعظیم کرے ان کی جن چیزوں کو اللہ نے محترم ٹھہرایا ہے تو وہ اس کے حق ہی میں بہتر ہے. عِنْدَ رَبِّهِ اس کے رب کے پاس. وَأُحِلَّتْ لَكُمُ الْأَنْعَامُ إِلَّا مَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ اور تمام چوپائے تمہارے لیے حلال کر دیے گئے ہیں سوائے ان کے جو تم کو سنا دیا گیا ہے. خنزیر ہے وہ حرام ہے, اس کی نہ قربانی دی جا سکتی ہے نہ اس کا گوشت کھایا جا سکتا ہے. فاجتنبوا الرجس من الاوثان تو اجتناب کرو بچاؤ اپنے آپ کو بتوں کی گندگی سے بھی. واجتنبوا قول الزور اور جھوٹی بات سے بھی اپنے آپ کو بچاؤ. حنفاء للہ غیر مشرکین بھی یکسو ہو کر اللہ والے بن جاؤ اور اس کے ساتھ شریک کرنے والے رہو. وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ اور جو کوئی اللہ کے ساتھ شرک کرے گا. فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ تو اس کی مثال تو ایسے ہے جیسے کہ وہ بہت اونچائی پر سے گر گیا ہے. فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ اب یا تو پرندے اسے اچک کر لے جائیں, کوئی عقاب ہو کوئی اور ہو شکاری پرندے, وہ جو بلندی سے گر رہا ہے تو اس کے اپنے آپ اختیار میں تو کچھ بھی نہیں, یا تو پرندے اسے اچک کر لے جائیں. اور تہوی بہ الریح فی مکان صحیح یا کوئی ہوا کا جھونکا آئے اور اسے کہیں دور دراز کسی کھائی کے اندر کسی وادی میں گرا دے. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب یہ باتیں اچھی طرح ذہن نشین کر لو اور دیکھو اللہ کے شعائر کی جو بھی تعظیم کرے گا یقیناً یہ دل کے تقوی کی علامت ہوگی. لکم فیہا منافع یہ جو قربانی کے جانور ہیں تمہارے لیے ان میں نفع کی چیزیں ہیں, ان پر سواری بھی کر سکتے ہو, ان کا دودھ بھی اثنائے سفر جو ہے ان سے استفادے کے اندر کوئی ممانعت نہیں ہے. الا اجل مسمن ایک خاص وقت کے لیے, خاص معین مدت تک کے لیے, جب وہ بیت الحریق میں بیت العتیق میں پہنچ جائیں گے پھر وہ اللہ کے نام پر ذبح کر دیے جائیں گے. ثم محلها الى بیت العتیق پھر ان کو پہنچنا ہے بالآخر اس بیت العتیق کے پاس, اللہ کے پرانے گھر کے پاس. دنیا کے بت قدوں میں پہلا وہ گھر خدا کا. ولکل امت جعلنا منسکا لیذکروا اسم اللہ علی ما رزقهم من بہیمۃ الانعام اور ہر امت کے لیے ہم نے کچھ نہ کچھ قربانی کا نظام رکھا تاکہ وہ نام لیا کرے اللہ کا ان چیزوں پر کہ جو اللہ تعالیٰ نے انہیں چوپایوں کی صورت میں دے دی ہیں, ان پر اللہ کا نام لے, انہیں ذبح کرے, اللہ کے نام پر قربان کرے. فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ تو دیکھو تمہارا الہ ایک الہ ہے. فَلَهُ أَسْلِمُوا بس اسی کے سامنے اپنا سر تسلیم سر اطاعت خم کر دو. وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ اور نبی ان لوگوں کو بشارت دیجئے کہ جو اللہ کے سامنے عاجزی اختیار کرتے ہیں. الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم وہ کہ جب اللہ کا نام لیا جاتا ہے تو ان کے دل لرز جاتے ہیں. والصابرين على ما اصابهم اور جو بھی کچھ ان پر بیتتی ہے اس پر صبر کرنے والے ہیں. والمقيم الصلاة اور نماز کے قائم کرنے والے ہیں. ومما رزقناهم ينفقون اور جو کچھ اللہ نے جو کچھ ہم نے انہیں دیا ہے اس میں سے ہمارے لیے خرچ کرنے والے ہیں. اللهم ربنا اجعلنا منهم اللهم ربنا اجعلنا منهم والبدن جعلناها لكم من شعائر الله اور یہ قربانی کے اونٹوں کو بھی ہم نے تمہارے لیے شاعر میں سے بنا دیا ہے. اللہ کے نام وہ لگائے جا چکے ہیں, معنون ہو چکے ہیں, تو وہ بھی ایک علامت ہے, شاعر ہے اللہ کے. لکم فیہا خیر ان میں تمہارے لیے خیر ہے, بھلائی ہے, نفع ہے. فاذکروا اسم اللہ علیہا صواف تو ان پر نام لیا کرو اللہ کا انہیں صف میں کھڑا کر کے. اونٹ کی قربانی جو ہے وہ لٹا کر نہیں دی جاتی بلکہ کھڑے ہو کر ہوتی ہے, اس کی گردن میں یہ اس جگہ پر جو ہے وہ برچھا مارا جاتا ہے تاکہ وہ بڑی جو ہے شریان اس سے خون کا فوارہ چھوٹتا ہے اور پھر جب خون جو ہے کافی اس کا گر جاتا ہے نکل جاتا ہے تو پھر وہ ضعیف ہو کر کمزور ہو کر گرتا ہے اپنے پہلو پر. تو فذکروا اسم اللہ علیہا صواف قطار باندھ کر اور حضور نے آخری حج میں 100 اونٹ قربان کیے ہیں جن میں سے 63 جو ہے آپ نے اپنے دست مبارک سے کیے. نہر کہلاتا ہے یہ, ذبح کرنا نہیں کہتے اسے بلکہ نہر, اور نہر کا طریقہ یہی ہے کہ برچھا جو ہے وہ مارا جاتا ہے یہاں گردن کے نچلے حصے میں. حضور نے 63 اپنے ایک ایک سال کے حوالے سے ایک ایک اونٹ جو ہے وہ اللہ کے نام پر قربان کیا ہے آخری حج میں, اور 100 لے کر آئے تھے اونٹ حضرت علی یمن سے
بقیہ 37 جو ہے پھر حضرت علی نے ان کو لہر کیا ہے. فسکوس اللہ علیہ ثواب فائدہ وجبت جنوب ہا, جب ان کے پہلو زمین پر ٹک جائے, فکلوا منہا واطعموا القانی والمعتر, تو کھاؤ اس میں سے خود بھی اور کھلاؤ ان کو بھی جو قناعت کے ساتھ بیٹھے ہوئے, چاہے مفلس ہیں, قلاش ہیں, در بدر مانگتے نہیں پھر رہے ہیں, اور ان کو بھی والمعتر جو بے قرار ہو کر نکل آئے ہیں مانگنے کے لیے. کذالک سخرناہا لکم, اسی طرح ہم نے ان کو اونٹوں کو, کتنا بڑا جانور ہے تمہارے لیے, مسخر کر دیا ہے. بلکہ وہ جو حجت الوداع میں جو قربانی کا تو منظر یہ بیان کیا گیا ہے کہ ایک اونٹ کو جب آپ برچھا مارتے تھے اور اس کے بعد وہ گرتا تھا تو اگلا اونٹ خود آگے ہو کے اپنی گردن حضور کو پیش کرتا تھا. حیوانات کے اندر بھی اللہ نے شعور رکھا ہوا ہے. کذالک سخرناہا لکم لعلکم تشکرون, اسی طرح ہم نے انہیں تمہارے لیے مسخر کر دیا ہے تاکہ تم شکر کرو. لن ینال اللہ لحومہا ولا دماؤہا, دیکھو یہ قربانیوں کا گوشت یا خون اللہ تک نہیں پہنچتا, وہ تو یہی رہ جاتا ہے, گوشت تم کھا لیتے ہو, اب تو خون بھی استعمال ہونے لگا ہے, ضائع نہیں ہوتا ہے. ولیکن ینالہ تقویٰ منکم, اللہ تک پہنچتا ہے اگر تقویٰ تمہارے دل میں ہے, اگر ایمان ہے, تقویٰ ہے, سچے خلوص کے ساتھ اللہ کے ساتھ محبت کا جذبہ موجود ہے, تو یہ شے ہے اللہ تک پہنچنے والی. باقی چاہے 50,000 کا جو ہے دمبا تم نے کوئی خاص لے کر اور اس کے فوٹو بھی اخباروں میں شائع کروا دیے اور بڑا جو ہے وہ شور مچ گیا کہ اتنا بڑا جو ہے وہ کیا گیا قربانی, اللہ کی نگاہ میں اس کی کوئی وقت نہیں اگر دل میں تقویٰ نہیں. کذالک سخرھا لکم لتکبروا اللہ علی ما ھداکم وبشر المحسنین, اسی طرح اللہ نے ان کو تمہارے لیے مسخر کر دیا ہے تاکہ تم اللہ کی کبریائی بیان کرو اس ہدایت پر جو اس نے تمہیں دی ہے. وبشر المحسنین, اور اے نبی بشارت دے دیجئے نیکوکاروں کو جو احسان کے درجے تک اپنے آپ کو پہنچائیں, وہ درجہ جو بلند ترین ہے, اسلام, ایمان, احسان. اس کے بعد کی جو آیات ہیں یہ ہیں وہ کہ جو اثناء سفر میں نازل ہوئی ہیں, کیونکہ اب حج کے, اب یہ ہجرت کے فوراً بعد جو ہے جہاد اور قتال شروع ہونے والا ہے, تو اس کی طرف گویا کہ اشارے اب آ رہے ہیں. ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا, اے نبی آپ مطمئن رہے, اللہ تعالی مدافعت کرے گا اہل ایمان کی جانب سے. ان اللہ لا یحب کل خوان کفور, یقیناً اللہ تعالی کو بالکل پسند نہیں ہے جنہوں نے خیانت کی ہے, ناشکری کی ہے, یعنی خیانت کی ہے اللہ کے گھر کو, توحید کے بجائے شرک کا اڈا بنا دیا. ناشکرے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو احسان ان پر کیا, قرآن جیسی کتاب نازل کی اور محمد جیسے رسول ان میں مبعوث کیے, ان کی ناقدری کی, تو اللہ تعالیٰ ان کو پسند نہیں کرتا ہے. لہذا اب جب کہ تمہارا ان سے مقابلہ ہوگا, تمہاری جنگیں ہوگی, تو اللہ تعالیٰ مدافعت فرمائے گا اہل ایمان کی طرف سے. اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا, اجازت دی جا رہی ہے ان لوگوں کے لیے جن پر جنگ ٹھوس دی گئی ہے اس لیے کہ ان پر ظلم کیا گیا ہے. یہ قرات یقاتلون بھی ہے, یقاتلون بھی ہے, دونوں طرح سے اس کی قرات ہے. اجازت اب یہ ہے اذن قتال جو کہ قرآن مجید میں آ رہا ہے. اب تک کیا تھا کہ ہاتھ رو کے رکھو, کفو ایدیکم کفو ایدیکم, یہ پا ہے سورہ مائدہ میں. پورے 12 برس مکے میں حکم یہ تھا کہ تم جوابی کارروائی نہیں کر سکتے. بعض صحابہ کو انہوں نے شہید بھی کر دیا, حضرت سمیہ کو, حضرت یاسر کو رضی اللہ تعالیٰ عنہما, اور بہت سو کو جو ٹارچر کیا ہے, بدترین قسم کی جو ہے ان پر سختی کی گئی ہے, لیکن حکم یہ تھا مسلمانوں تم کوئی جوابی کارروائی نہیں کرو گے, اپنے ہاتھ بندے رکھو. اب ہاتھ کھولے جا رہے ہیں, اب مرحلہ آ گیا, اب یہ دوسرا مرحلہ آ رہا ہے دعوت و تحریک محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا. اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا, اس لیے کہ ان پر ظلم کیا گیا ہے. وَإِنَّ اللَّهَ عَلَى نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ, اور یقیناً اللہ تعالیٰ ان کی نصرت پر قادر ہے. الذين اخرجوا من ديارهم بغير حق, جو نکال دیے گئے ہیں اپنے گھروں سے ناحق, کوئی جرم ان کا نہیں تھا سوائے اس کے کہ خدا واحد پر ایمان لائے, کوئی انہوں نے اور وہاں کسی کی چوری نہیں کی, ڈاکہ نہیں ڈالا, کسی کو نقصان نہیں پہنچایا, کوئی اینٹی سوشل ایکٹیویٹی ان کی نہیں تھی, سوائے اس کے کہ اللہ کی توحید اور محمد کی رسالت پر ایمان لائے, صرف اس جرم کی پاداش میں نکلنے پر مجبور کر دیا گیا. الذين اخرجوا من ديارهم بغير حق الا يقولوا ربنا الله, صرف انہوں نے یہی تو جرم کیا تھا کہ انہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے. ولولا دفع اللہ الناس بعضهم ببعض, اور اگر اللہ تعالی نہ دفع کرتا رہے, دور کرتا رہے, ہٹاتا رہے لوگوں میں سے بعض کو بعض کے ذریعے سے, لہدم الصوامع وبیعون, تو ڈھا دیے جاتے تمام کے تمام خانقاہیں بھی اور تمام جو ہے کلیسے بھی, وصلوات اور سینگوگز بھی اور مساجد بھی, یوز کرو فی حسب اللہ کثیرہ, جن میں اللہ تعالیٰ کا نام لیا جاتا ہے کثرت کے ساتھ. اب دیکھیں یہ آیت بھی تقریباً وہی مفہوم دے رہی ہے جو سورہ انبیاء میں آ چکا ہے, بل نقذف بالحق علی الباطل فیدمغه,
گاہے گاہے اللہ تعالی حق کا کوڑا باطل کے سر پر مارتا رہا ہے، جس سے پھر وہ باطل جو ہے وہ نیست و نابود ہوتا رہا. اس طرح زمین کی صفائی ہوتی رہی ہے. اگر یہ زمین کی صفائی اس طور سے نہ ہوتی تو زمین میں گند ہی گند رہ جاتا، برائی ہی برائی رہ جاتی. تو اس حوالے سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ پرجنگ ہوتی رہی ہے، اور ظاہر بات ہے یہ پرجنگ ہوتی ہے اہل ایمان کے ہاتھوں، وہ جو لوگ جو غلط راستے پر چلنے والے ہیں ان کو نیست و نابود کرنے والا معاملہ. وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لَهُدِّمَتْ صَوَامِعُ، تو جتنے بھی یہ اب گنے گئے ہیں صوامع ہوتے ہیں، یہ خانقاہیں عیسائیوں کی، اور بیعون بھی ان کے جو ان کے کلیسے یا کلیسے کہلاتے ہیں، صلوات یہ صلوقا کہتے ہیں سینگاگ کو، یہودی جو ہے اپنی سینگاگ جس میں کہ وہ عبادت کرتے ہیں، اور مساجد مسلمانوں کی ہیں. یعنی ہر دور میں یہ جو اللہ کی عبادت کے لیے جو معبد بنائے گئے یہ سب کے سب جو ہے ختم ہو گئے ہوتے، اور اللہ کی عبادت کے لینے والا کوئی دنیا میں رہتا ہی نہ اگر اللہ تعالیٰ وقفے وقفے سے اس طریقے سے حق کا کوڑا باطل پر مار کر باطل کو نیست و نابود نہ کرتا رہتا. وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُهُ، اور لازم ہے کہ اللہ مدد کرے ان کی جو اس کی مدد کرتے ہیں، جو اس کی توحید کا جھنڈا اٹھاتے ہیں، جو اس کے دین کے غلبے کی جد و جہد کرتے ہیں، جو اس کا کلمہ سربلند کرنا چاہتے ہیں. اللہ کے لیے لازم ہے، اللہ لازماً ان کی مدد کرے گا، اس لیے کہ وہ اس کی مدد کر رہے ہیں. وہ اپنی حکومت نہیں بنانا چاہتے، اللہ کی حکومت قائم کرنا چاہتے ہیں. وہ اپنے لیے محل بنانے والے نہیں ہیں، نہ ابو بکر کا محل تھا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تو جو بھی اختیاری فقر تھا وہ سب کو معلوم ہی ہے. پھر نہ ابو بکر کا کوئی محل تھا، نہ عمر کا محل تھا، کوئی محل نہیں بنے. انہوں نے اپنے لیے کوئی دنیا میں آسائشیں آرائش کوئی حاصل نہیں کی، اللہ کا حکم نافذ کیا. تو جو اللہ کی مدد کرتا ہے، وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُهُ، لازماً اللہ مدد کرے گا ان کی جو اس کی مدد کرتے ہیں. اِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ، یقیناً اللہ تعالیٰ زبردست ہے، قوت والا، اور جو فیصلہ چاہے کر گزرنے والا. الَّذِينَ اِن مَكَّنَّاهُمْ فِي الْأَرْضِ، اب یہ دو آیتیں سمجھیے ایسی ہیں، ایک یہ آیت خاص طور پر کہ جس میں اندازہ ہو رہا ہے کہ جیسے ایک مینیفیسٹو ہوتا ہے، جیسے کہ میں نے کہا یہ نازل ہوئی اثنائے سفر ہجرت میں، تو جب حضور جا رہے ہیں تو یہ معلوم ہے کہ اب آگے جو ہے مدینہ جو ہے وہ تو وارحانہ استقبال کرنے کے لیے بے چین ہے، کئی دن سے انتظار ہو رہا ہے. تو وہاں اب گویا کہ آپ ایک با اختیار شخصیت کی حیثیت سے جا رہے ہیں، جبکہ مکے سے جو آپ نکلے ہیں تو وہ بمشکل جان بچا کر نکلے ہیں. یہ جو ایک کنٹراسٹ ہے ایک ہی وقت میں اور ایک ہی ملک میں کل 350 میل کے فاصلے پر، تو اب چونکہ جا رہے ہیں تو تمکن ملنے والا ہے. تو یہ مینیفیسٹو گویا کہ بیان کیا جا رہا ہے، الذین ان مکناہم فی الارض، وہ لوگ کہ جنہیں اگر ہم زمین میں تمکن اور طاقت اور غلبہ عطا کر دیں تو وہ کیا کریں گے، اقام الصلاۃ، پہلا کام کریں گے نماز کو قائم کرنا. پہلا کام یہی حضور نے کیا صلی اللہ علیہ وسلم، مسجد قباء کی بنیاد ڈالی، پھر جا کر مسجد نبوی کی تعمیر کی. وہ آتم الزکات، زکات ادا کریں گے، زکات کا نظام قائم کریں گے تاکہ جو بھی فقراء ہیں، مساکین ہیں، معاشرے کے اندر جو لوگ محرومین میں سے ہیں ان کی بھی جو ہے ضروریات کے پورا کرنے کا اہتمام ہو. وہ امروا بالمعروف ونہوا عن المنکر، اور وہ نیکی کا حکم دیں گے اور بدی سے روکیں گے. وللہ عاقبۃ الامور، اور یقین تمام معاملات آخر کار جو ہے انجام کار اللہ ہی کی طرف لوٹنے والے ہیں. وہی یکذبوا کا، اب یہ حد سے یہ شروع ہو رہا ہے جو مکی صورتوں کا عام مضمون ہے، وہ جو رد و قضا ہے مشرکین کا اور مسلمانوں کا اور اہل ایمان کا، ادھر سے کفار ہے ادھر سے حضور کا، تو وہ جو بحث و تمہیز ہم بہت سی مکی صورتوں میں پڑھ چکے ہیں زیادہ تر وہ ہے. چند آیتیں ہم پڑھیں گے باقی کچھ چھوڑیں گے. وہی یکذبوا کا فقط کذبت قبلہم قوم نوح، اگر یہ اے نبی آپ کو جھٹلا رہے ہیں تو اس سے پہلے ان سے پہلے جھٹلا دیے گئے، جھٹلایا تھا قوم نوح نے، وہ عاد قوم عاد نے حضرت ہود کو، وہ سمود اور قوم سمود نے حضرت صالح کو جھٹلایا تھا، قوم ابراہیم، ابراہیم کی قوم نے ابراہیم کو جھٹلایا تھا، سورہ انبیاء میں ابھی ہم پڑھ چکے ہیں، وہ قوم لوط، لوط کی قوم نے جو ہے حضرت لوط کو جھٹلایا تھا، وہ اصحاب مدین، مدین کے لوگوں نے حضرت شعیب کو جھٹلایا تھا، وہ کذب موسیٰ، فرعون اور آل فرعون نے، بلکہ بہت سے اسرائیلیوں نے بھی جھٹلایا تھا حضرت موسیٰ کو. فاملیت للکافرین، تو میں ہمیشہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں میں مہلت دیتا رہا کافروں کو، ان کی رسی دراز کرتا رہا، ثم اخذتهم، پھر میں نے انہیں پکڑا، فکیف کان نکیر، تو یاد ہے تمہیں دیکھ لیا تم نے کہ میری پکڑ کیسی رہی. فکائی من قریت اہلکناہا، تو کتنی ہی بستیاں ہیں جن کو ہم نے ہلاک کیا ہے تاریخ میں، وہی ظالمت، اور وہ ظلم کرنے والی تھی، ان میں شرک تھا، ان میں کفر تھا، ان میں ظلم تھا. فہی خاویت اللہ عروش، اب وہ پڑی ہوئی ہے اپنی چھتوں کے بل الٹی ہوئی، اوندھی ہوئی ہوئی. وہ بیرن معطلت، اب کتنے ہی کنویں ہیں کہ جو اب
نکمے پڑے ہیں، بند پڑے ہیں، وہاں کوئی پانی پینے والا نہیں ہے، وہ قصر مشید، اور کتنے ہی محل ہیں جو بڑے گچکاری کے بنے ہوئے ہیں، بہت اس کو جو ہے آرکیٹیکچرل ڈیزائن دیے گئے تھے. مثلا آج ہم سوچے جو الحمرا جا کر دیکھتے ہیں نا، تو وہاں جا کر معلوم ہوتا ہے گرینیڈا میں غرناطا میں کیسا کچھ یہاں پر عیش کرتے تھے یہ مسلمان بادشاہ سلاطین غرناطا جو تھے، اب کہاں ہیں، نام و نشان مٹ گیا. افلم یسیروا فی الارض، تو کیا یہ لوگ زمین میں چلتے نہیں ہیں، پھرتے نہیں ہیں. فتکون لہم قلوب یعقلون بها، کہ پھر ہوتے ان کے دل جس سے کہ وہ عقل کا کام لیتے. دل میں بھی ایک عقل ہے، ایک عقل دماغ کی ہے، یہ حیوانی عقل ہے، اور ایک عقل دل کی ہے، یہ روحانی عقل ہے. تفقہ اس کے لیے بھی، لہم قلوب لا یفقہون بها، اور یہاں یفقہون سے بھی آگے یعقلون کا لفظ آ گیا ہے. لہم قلوب، ان کے دل تھے، یا تو ہو ان کے دل جس سے کہ وہ عقل کا کام لے اور سوچے. وَآذَاؤُ يَسْمَعُونَ بِهَا، یا ان کے ہو وہ کان جن سے وہ سنے. فَإِنَّهَا لَا تَعْمَى الْأَبْصَارُ، اس لیے کہ یہ نگاہیں جو ہے، یہ آنکھیں اندھی نہیں ہوا کرتی. وَلَاكِنْ تَعْمَى الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ، بلکہ اندھے ہو جاتے ہیں وہ دل کے جو سینوں کے اندر ہے. اب ذرا یہ آیت نمبر 56 سے میں چل رہا ہوں. الْمُلْكُ يَوْمَئِذٍ لِلَّهِ، اب یہ قیامت کا نقشہ کھینچا جا رہا ہے. اس دن بادشاہی اللہ کے ہاتھ میں ہوگی، اختیار مطلق اللہ کا ہوگا. یحکم بینہم، وہ ان کے مابین فیصلہ کرے گا. فالذین آمنوا وعملوا الصالحات فی جنات النعیم، جو ایمان لائے ہوں گے، جو نیک عمل کیے ہوں گے، وہ ہوں گے نعمتوں کی جنتوں میں. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا فاولئک لہم عذاب مہین، اور جن لوگوں نے کفر کیا اور جھٹلایا ہماری آیات کو، ان کے لیے ہوگا اہانت آمیز رسوا کن عذاب. والذین ہاجروا فی سبیل اللہ، یہ ہجرت کا سلسلہ شروع ہو چکا تھا، سورہ نحل میں بھی ہم اس کا تذکرہ پڑھ رہے ہیں اور یہ سورہ حج میں بھی آ رہا ہے. اور جن لوگوں نے ہجرت کی ہے اللہ کی راہ میں، ثم قتلوا، پھر خواہ وہ مارے گئے اور ماتو، یا ان کو موت نے آ لیا، لیرزقنہم اللہ رزقا حسنا، اللہ تعالیٰ انہیں لازمن رزق حسنا عطا فرمائے گا، یعنی ان کا اجر و ثواب. وہ اللہ کی راہ میں گھروں کو چھوڑ کر نکل آئے، پھر کوئی حادثہ ہو گیا، فوت ہو گئے، یا کہیں راستے میں قتل کر دیے گئے، اس سے ان کے اجر و ثواب میں کوئی کمی نہیں ہوگی. فوقع اجرہ علی اللہ، یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ نساء میں، ان کا اجر اللہ کے ذمے واقع ہو چکا، ثابت ہو چکا. وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ، اور یقیناً اللہ تعالیٰ جو ہے وہ تو بہترین رزق دینے والا ہے. لَيُدْخِلَنَّهُمْ مُدْخَلًا يَرْضَوْنَهُ، وہ تو لازمًا داخل کرے گا انہیں ان جگہوں پر جسے وہ پسند کریں گے، اتنا عمدہ ٹھکانے دے گا، ایسے محلات دے گا. وَإِنَّ اللَّهَ لَعَلِيمٌ حَلِيمٌ، اور یقیناً اللہ علیم ہے، حلیم ہے. ذَلِكَ وَمَنْ عَاقَبَ بِمِثْلِ مَا عُوقِبَ بِهِ، اب چونکہ اجازت دی جا رہی ہے کہ اب تم بھی ہاتھ میں تلوار لے سکتے ہو. اُذِنَ لِلَّذِينَ يُقَاتَلُونَ بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا، تو فرمایا اگر تم بدلہ لو، فَمَنْ عَاقَبَ، جس نے بدلہ لیا، بِمِثْلِ مَا عُوقِبَ بِهِ، اتنا ہی ویسا ہی جیسا کہ اس پر زیادتی کی گئی تھی. ثم بغی علیہ، پھر اس پر مزید جو ہے وہ زیادتی کی گئی. لَيَنصُرَنَّهُ اللَّهُ، اللہ تعالیٰ اس کی لازماً مدد کرے گا. اِنَّ اللَّهَ لَعَفُوٌّ غَفُورٌ، اللہ یقیناً اللہ تعالیٰ معاف فرمانے والا اور بخشنے والا ہے. اب یہ آخری جو رکوع ہے اس سے پہلے کی آیت، اور پھر آخری رکوع اس کا جو ہے وہ بہت ہی جامع ہے. آیت نمبر 72 ہے. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ، اور جب انہیں ہماری روشن آیات پڑھ کے سنائی جاتی ہیں. تَعْرِفُ فِي وُجُوهِ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمُنكَرَ، تو تم دیکھتے ہو کہ ان کافروں کے چہروں پر بڑے ناگواری کے آثار ہوتے ہیں. يَكَادُونَ يَسْتُونَ بِالَّذِينَ يَتْلُونَ عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا، اور قریب ہوتا ہے کہ ٹوٹ پڑیں گے، وہ جھپٹ پڑیں گے، قتل کر دیں گے ان لوگوں کو جن کو جو انہیں ہماری آیات پڑھ کر سنا رہے ہیں. قل افأنبئکم بشر من ذلکم النار، کہیے میں تمہیں بتاؤں اس سے زیادہ بری شے وہ آگ ہے. النار، وعد اللہ الذین کفروا، جس کا وعدہ کیا اللہ نے کافروں سے. وبئس المصیر، وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. اب جو یہ آخری رکوع ہے سورہ مبارکہ کا، یہ 6 آیات پر مشتمل ہے، اور اس اعتبار سے جامع ترین مقام ہے کہ قرآن کا خلاصہ دعوت کا جو ہے وہ اس میں آ گیا ہے، 2 حصوں میں کر کے. عام انسانوں کو، پوری نوع انسانی کو جو قرآن کی دعوت ہے وہ دعوت ایمان ہے. ظاہر بات ہے کہ جو ایمان ہی رکھتا اس سے عمل کا کیا مطالبہ کریں گے، کیسے کہیں گے نماز پڑھو جبکہ وہ اللہ کو نہیں مانتا، قرآن کو نہیں مانتا، محمد کو نہیں مانتا. عمل کا تقاضا بعد میں آئے گا جب کوئی شخص مان لے، ایمان لے آئے. تو پہلا مرحلہ ہے دعوت عمومی، جو کہ تمام نوع انسانی کے لیے ہے، وہ دعوت ایمان ہے، توحید، معاد اور آخرت، اس کا ماننا. اب جو لوگ مان لیں پھر ان پر عمل کی ذمہ داری ہے، اب انہیں کیا کیا کرنا ہے.
تو پہلی چار آیتوں میں جو بنیادی دعوت ہے اس کا خلاصہ ہے اور بہت اعلیٰ علمی سطح پر ہے، اور پھر دو آیتوں میں وہ گویا کہ ہمارے لیے ہے جو ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں. یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا لہ، اے لوگوں، اور لوگ چونکہ اس وقت کون تھے، وہ بت پرست تھے جو اولین مخاطب تھے. ایک ضرب المثل سنا رہے ہیں، ایک مثال بیان کر رہے ہیں، تو ذرا توجہ سے سنو. ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا، یہ جنہیں تم اللہ کے سوا پکار رہے ہو، یہ بت ہے، یہ گنیش ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں دیوی ہے، ان کو جو تم پکار رہے ہو، یہ تو ایک مکھی کو بھی تخلیق کرنے پر قادر نہیں. والی مطلب استماؤ با اللہ، تاکہ خواب اس کے لیے جمع ہو کر زور لگا دے، وہ ایک مکھی بھی تخلیق نہیں کر سکتے. لن یخلقوا ذبابا بل استماؤ اللہ وان یسلبهم الذباب شیئا، اور اگر مکھی ان سے کوئی چیز چھین کر لے جائے، لا یستنقذوہ منہ، وہ اس سے واپس بھی نہیں لے سکتے. یعنی یہ جو تم نے ان کے آگے حلوے مانڈے رکھتے ہو، مکھیاں بھر بناتی ہیں، تو کوئی انسان بھی پسند نہیں کرتا کہ اس کے سامنے کھانے کا رکھا ہو، کوئی مکھیاں آئے اس پر وہ ہٹاتا ہے، یہ تو اس کے بھی قادر نہیں ہے. ضعف الطالب والمطلوب، بہت ہی عاجز کمزور، چاہنے والا بھی اور جسے چاہا جا رہا ہے. اب اس فلسفے میں آ گیا ہے پورا، ان تین الفاظ میں، طالب و مطلوب. ہر شخص کا کوئی نہ کوئی مطلوب ہے زندگی کے اندر، ایوری مین ہیز این آئیڈیل، اور مین وہی ہے، انسان وہی ہے جس کا کوئی نہ کوئی آئیڈیل ہے، جس کا آئیڈیل کوئی نہیں، زندگی میں مقصود ہی کوئی نہیں، تو وہ تو حیوان ہے، وہ پھر انسان نہیں ہے. حیوان کی زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہے، اسے انسان ایکسپلائٹ کرتا ہے، استعمال کرتا ہے، اس سے اپنی مطلب براری کرتا ہے، اس کا اپنا کوئی مطلوب اور مقصود نہیں ہے، وہ تو جیتا ہے جینے کے لیے، زندگی برائے زندگی. انسان وہی ہے جس کا زندگی میں کوئی نہ کوئی نصب العین ہو، جس کو کہ ڈاکٹر رفیع الدین نے، میں نے آپ کو بتایا تھا سورہ بقرہ کی جب آیت آئی تھی 21ویں رکوع میں، کہ الذین آمنوا اشد حبا للہ ومن الناس من یتخذ من دون اللہ اندادا یحبونہ کحب اللہ. انسان میں جو رکھا گیا جذبہ، وہ تو اللہ کی محبت کا، اللہ ہی مطلوب ہو، لا مقصود الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، جب تک یہ شکل نہ بن جائے، لا محبوب الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، توحید کی حقیقت تک آدمی نہیں پہنچتا. توحید عقیدے کی حیثیت سے جو ہے وہ اور شے ہے، لیکن توحید انسان کا حال بن جاتی ہے جبکہ صورت یہ ہو کہ لا مقصود الا اللہ، لا محبوب الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ. اب جب لوگ اللہ تک نہیں پہنچ پاتے، کسی اور شے کو وہاں رکھ کر پوجنا شروع کر دیتے ہیں، وطن کو رکھ لیا، کسی نے ہیومنیٹیرین جو فلسفہ ہے، ہیومینٹی، آپ انسانیت، وہ ہیومنزم بھی ایک فلسفہ ہے، وہ وہی کو ہے ان کا کہ آدرش ہے، وہی ان کا آئیڈیل ہے، اور کوئی کسی کے لیے وطن ہے، کسی کے لیے قوم ہے، کسی کے لیے کوئی نظریہ ہے. اب مارکسزم ایک نظریہ تھا، کتنے لوگوں نے اس پر جانے دی نہیں، کمیونسٹ ریولیوشن ایسے تو نہیں انقلاب آ گیا تھا، زار کی فوجوں سے نمٹنا پڑا تھا، بہت بڑی ایک سپر پاور تھی دنیا کی اس وقت بھی، جو زار کا روس ہے، اور ان لوگوں نے جانے دی ہیں. کس لیے دی؟ ایک تصور، ایک آئیڈیالوجی، مارکسزم، ایک نظام ہے، ایک کہ جو ان کے نزدیک عادلانہ نظام تھا، بہتر نظام تھا. ایک تصور کے حسن مبہم پر ساری ہستی لٹائی جاتی ہے، انسان اپنی پوری زندگی دے دیتا ہے. کیونکہ جو ہے جاپانیوں نے ہرا کری کرنا سیکھا ہوا تھا، وہ اپنے شہنشاہ کو سمجھتے کہ دیوتا ہے، اس دیوتا کے حکم سے وہ ہرا کری، آدمی خود اپنی اس چھڑی سے اپنا پورا پیٹ جہ چاک کر کے اور وہ خودکشی کر لی. تو یہ سب کچھ کرتا رہا انسان، یہ سب جھوٹے معبود بنا لیے انہوں نے. حقیقی معبود، حقیقی مطلوب، حقیقی مقصود اللہ ہے. جو وہاں تک نہیں پہنچتا، کسی چھوٹی چیز کو معبود بنا لیتا. ضعف الطالب والمطلوب، ما قدر اللہ حق قدر ہی، یہ پہچان نہ پائے اللہ کو، نہ قدر کر سکے اس کی جیسے کہ اس کی قدر کرنی چاہیے تھی. اگر اللہ تعالیٰ کے حسن کا کی کوئی جھلک دیکھ لیتے، تو پھر کوئی اور کسی کا حسن ان کی نگاہ میں جچتا ہی نہ. اللہ کے کمال و جمال کا کوئی مشاہدہ ہو جاتا، تو پھر کسی اور کے لیے طرف ان کی نگاہ نہ اٹھتی. وہ تو اللہ کو پہچان نہیں پائے، یہ سارا قصور معرفت رب ہے، نہیں پہچان پائے اللہ کو. ما قدر اللہ حق قدر ہی ان اللہ لقوی عزیز، یہ تو ہے توحید کا مضمون دو آیتوں میں. اب فرمایا تیسری آیت میں رسالت کا، اللہ یستفی من الملائکہ رسلا ومن الناس، اللہ چن لیتا ہے، پسند کر لیتا ہے فرشتوں میں سے بھی اپنے پیغمبر، اور انسانوں میں سے بھی. یہ ایک دیکھیے چین بنتی ہے، دو رسول ہیں بیچ میں، ادھر ہے نو انسانی، ادھر ہے ذات باری تعالی بلا تمثیل بلا تشبیہ. اب اللہ سے لیتا فرشتہ، یہ رسول ملک ہے، یہ جبرائیل علیہ السلام ہے، یہ لا کر دیتا ہے محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم، یہ
رسول بشر ہیں، یہ دیتے ہیں اب انسانوں کو. تو دو کا لنک جو ہے ہمیشہ رہا ہے، دو کڑیاں رہی ہیں کہ اللہ سے وحی لے کر آیا فرشتہ رسول کے پاس، تو پہلا رسول پہلا پیغمبر وہ فرشتہ ہے، پھر وہ رسول نے پہنچایا اپنے انسانوں کو، یہ دوسرا رسول ہے. اللہ یستفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس، اللہ پسند کر لیتا ہے فرشتوں میں سے بھی اپنا پیغمبر، وہ حضرت جبرائیل ہے، اور انسانوں میں سے بھی جو اب محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ان اللہ سمیع بصیر، اللہ سب کو سننے والا اور دیکھنے والا ہے. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، وہ جانتا ہے جو کچھ ان کے سامنے ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہے. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اور بالآخر سارے معاملات اللہ کے گھر لوٹا دیے جائیں گے. یہ ہے آخرت، توحید، رسالت اور معاد. اب اس کے بعد آیا دعوت، دعوت عمل. دعوت عمل کس کو ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا، پہلے تھا یا ایھا الناس. یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان کے دعوے دارو، ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وفعلوا الخیر لعلکم تفلحون. اب دیکھیں یہاں فعل امر آ رہے ہیں، یہ کرو اور یہ کرو اور یہ کرو اور یہ کرو. کرنے کا حکم اب ہے ان کو جو مانتے ہیں، جنہوں نے دعویٰ کیا ہے، اللہ کو مانا، رسول کو مانا، قرآن کو مانا، آخرت کو مانا. اے ایمان والو، جھکو، رکوع کرو اور جھکو، سربہ سجود ہو جاؤ اور بندگی اور پرستش کرو اپنے رب کی، ہما تن ہما وجوہ، پوری زندگی میں اسی کی اطاعت، اسی کی محبت سے سرشار ہو کر. وفعلوا الخیر، اور اچھے کام کرو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پاؤ. یعنی محض ماننے سے فلاح نہیں ہے، ورنہ یہ کلام مہمل ہو جائے گا. اے لوگوں، یہ کرو یہ کرو یہ کرو یہ کرو تاکہ فلاح پاؤ، اور فلاح اس کے بغیر بھی ملتی ہو، تو یہ تو بیکار کا کلام ہوا نا، بے معنی کلام ہو گیا، مہمل کلام ہو گیا، معاذ اللہ. اللہ تو فرماتا ہے محض ماننے سے نہیں ہے، ماننے کے بعد عمل. جس کو عامل الصالحات، ان الذین آمنوا عامل الصالحات، بار بار آیا ہے، رکوع کرو، سجدہ کرو اپنے رب کی، ہما تن ہما وقت جو ہے وہ بندگی کرو، اور یہ کہ اچھے کام کرو. اور اسی پر بس نہیں ہے، ایک اور حکم بھی ہے، وجاہدوا فی اللہ حق جہاد، جہاد کرو اللہ کی راہ میں جتنا کہ اس کے جہاد کا حق ہے. ایک ہے اللہ کا پہچاننا، معرفت، جیسا کہ اللہ کا حق ہے. ایک ہے جہاد اس کے لیے، جیسا کہ اس کا حق ہے. پہلے کیا تھا؟ ما قدر اللہ حق قدر، یہاں فرمایا جاہدوا فی اللہ حق کا جہاد، جہاد کرو. ہو اجتباکم، اس نے تمہیں چن لیا ہے. اب یہ استفاء اور اجتباء جو ہے، یہ قریب کے الفاظ ہیں، دونوں الفاظ حضور کے لیے مستعمل ہیں، محمد مصطفیٰ، احمد مجتبا. لیکن فرق کیا ہے باریک سا؟ استفاء کے معنی ہے ٹو چوز، اور اجتباء کے معنی ہے ٹو سلیکٹ. اب اس میں بڑا باریک فرق ہے، وہ آپ عام طور پہ کسی سے بھی پوچھیں گے کیا فرق ہے، تو بہت مشکل میں پڑ جائے گا انسان. چوائس میں چوز کرنے والے کے ذوق کا فیصلہ ہوتا ہے، اٹس مائی چوائس، مجھے یہ پسند ہے، تمہیں وہ پسند ہو، اٹس یور چوائس. اس میں چوز کرنے والے کا چوائس ہے، فیصلہ کن، اس کی اپنی پسند، اس کا اپنا ذوق. سلیکشن میں کوئی مقصد ہوتا ہے، کسی کام کے لیے سلیکشن ہو رہی ہے. اب ہاکی کی ٹیم کی اسے کھیلنا ہے تو سلیکٹ کر رہے ہیں، اور اس کے لیے ظاہر بات ہے کوئی نہ کوئی اس کے شرائط ہوں گی کچھ اس کے لیے. تو یہاں فرمایا تمہیں بھی چن لیا. کیوں چن لیا؟ اب یہ سمجھ لیجئے کہ اب محمد پر نبوت تو ختم ہو گئی، لیکن تمہیں ایک اور لنک بنا کر اس کے اندر رسالت کی اس چین میں اب تم شامل کر دیے گئے ہو. اللہ سے لایا جبرائیل، جبرائیل نے دیا محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم، اس نے دیا تمہیں، اب تمہیں دینا ہے پوری نوع انسانی کو. یہ ہے در حقیقت امت جو ہے اس سلسلہ رسالت میں ٹانک دی گئی ہے بحثیت مجموعی. ہو اجتباق، اس کے لیے جہاد کرنا ہے. لہذا آگے وہی آیت آ رہی ہے جو سورہ بقرہ میں آئی تھی، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِّتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. یہاں بھی آگے آ رہا ہے، لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. وہاں بھی اس کے فوراً بعد آیا تھا، يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. اب بہت بھاری ذمہ داری آ گئی ہے تمہارے کندھوں پر، تو یہاں پر بھی جہاد کا لفظ آیا. وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ، هُوَ اجْتَبَاكُمْ، اس نے تمہیں چن لیا ہے، پسند کر لیا ہے. ویسے تو ہمیں اگر وہ احساس ہو تو ہم اپنے نصیب پر فخر کریں کہ اللہ نے ہمیں ایک مقام دیا ہے، ہمیں چن لیا گیا ہے، ہمیں پسند کر لیا اللہ نے، ہمیں اس رسالت کی کڑی کے اندر جوڑ دیا ہے. لیکن وہ ہے کٹھن، اس کی ذمہ داریاں ہیں. جو 23 برس کی سختیاں محمد رسول اللہ نے جھیلی ہیں ان کو سامنے رکھو، اس کے لیے پھر تیار ہو جاؤ. حضور سے ایک صحابی نے کہا، حضور مجھے آپ سے بڑی محبت ہے. آپ نے فرمایا، دیکھو سوچ لو کیا کہہ رہے ہو. لو نہیں، مجھے آپ سے بڑی محبت، پھر دیکھ لو سوچ لو. پھر کہا، مجھے آپ سے بڑی محبت ہے. فرمایا، فاعد للفقر، اب فقر و فاقے کے لیے تیاری کر لو.
مجھ سے محبت ہو پھر یہ دنیا بھی گل چھرے نہیں ہوں گے، پھر تو جو میری سختیاں ہیں وہی پھر تم پر بھی آئیں گی، تمہیں جھیلنی ہوں گی اور خوش دلی سے جھیلنی ہوگی. ماں جعل علیکم فی الدین من حرج، اور اس نے تم پر دین میں کوئی تنگی نہیں رکھی. ملت ابیکم ابراہیم، تمہارے باپ ابراہیم ہی کا طریقہ ہے. ہوا سماکم المسلمین من قبل وفی ھذا، اللہ نے تمہارا نام رکھا ہے مسلم پہلے بھی اور اب بھی. لیکون الرسول، یہ جہاد کس لیے کرنا ہے، یہ سلیکشن کس لیے ہوا ہے؟ لیکون الرسول شہیدا علیکم، تاکہ رسول ہو جائے گواہ تم پر. وتکونوا شہداء علی الناس، اور تم ہو جاؤ گواہ پوری نوع انسانی پر. فاقیموا الصلاۃ، پس نماز کو قائم کرو. وآتوا الزکاۃ، زکات ادا کرو. اور اگلی منزل کے لیے، کٹھن منزلوں کے لیے، واعتصموا باللہ، اللہ سے چمٹ جاؤ. اور یہ سورہ آل عمران میں آ چکا ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ واعتصموا بحبل اللہ، اللہ کی رسی سے چمٹ جاؤ. نعم المولا، ہوا مولاکم، وہ تمہارا پشت پناہ ہے، حمایتی ہے. فنعم المولا ونعم النصیر، تو کیا ہی اچھا ہے وہ حمایتی اور کیا ہی عمدہ ہے وہ مددگار. سورۃ المومنون، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قد افلح المومنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون صدق اللہ العظیم. اس سورہ مبارکہ کی پہلی 11 آیات میں اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کے کچھ بنیادی اوصاف کا ذکر کیا ہے. انسانی شخصیت کو اگر آپ اسلام کے ڈھنگ پر اور رخ پر ڈھالنا چاہتے ہیں، پروان چڑھانا چاہتے ہیں، تو اس کے فنڈامنٹلز یہ ہیں، یہ بنیادیں ہیں جن پر کہ ایک شخصیت کی تعبیر ہوگی. یہ دو جگہ قرآن میں آئے ہیں، سورہ معارج میں بھی ہم پڑھیں گے پھر چل کر آگے، اور یہاں پر بھی ہے. کامیاب ہو گئے اہل ایمان، جن کے اوصاف کیا ہے؟ الذین هم فی صلاتهم خاشعون، اپنی نمازوں میں خشوع و خضوع سے کام لینے والے. بس وہ گنتی پوری کرنا نہیں ہے کہ سجدہ تو جل میں آیا، معلوم ہو کہ ایک شخص جو ہے ٹھہراؤ کے ساتھ، خشوع و خضوع کے ساتھ نماز ادا کر رہا ہے. والذین هم عن اللغو معرضون، اور وہ لوگ کہ جو لغو سے اعراض کرتے ہیں. لغو گناہ کو نہیں کہتے، لغو وہ چیز ہے جس کا کوئی مقصد نہیں، کوئی یا تو دنیا کا کوئی ضرورت پوری ہو رہی ہو تو آپ کا وقت صحیح صرف ہو رہا ہے، معاش کی ضرورت ہے کوئی اور ضرورت، یا آخرت کا کوئی فائدہ ہو، تاش کھیل رہے بیٹھے ہوئے، اب اسے ہم کوئی بہت بڑی معصیت تو نہیں کہیں گے. لغو ہے وہ وقت جو صرف ہو جائے کہ نہ اس سے دنیا کی کوئی ضرورت پوری ہوئی نہ آخرت کا کوئی آپ نے اس سے اجر کمایا. وہ لغو سے اعراض کرتے ہیں. والذین هم للزکات فاعلون، زکات پر کاربند رہتے ہیں، مال خرچ کرتے رہتے ہیں اللہ کی راہ میں. والذین هم لفروجهم حافظون، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم، سوائے دو کے، یا اپنی بیویوں پر اور یا وہ کہ جو ان کے ملک یمین ہیں، ان کی کنیزیں ہیں. فانهم غیر ملومین، یہاں اس معاملے میں پھر کوئی ملامت نہیں ہے. یعنی یہ جو جنسی تعلق ہے یہ فی نفسی کوئی برائی نہیں ہے، وہ تو یہ کہ حدود سے تجاوز کرے گی تو برائی ہو جائے گی، ورنہ جو بھی حد ہے، جو جائز راستہ ہے، اس سے اس کو پورا کرنے کے اندر کوئی قباحت نہیں. کسی درجے میں بھی اس سے گھٹیا کام سمجھنا غلط ہے، بلکہ بعض احادیث میں تو آتا ہے اس پر ثواب ملتا ہے. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، ہاں جو لوگ اس سے آگے بڑھیں گے، حرام ذریعے سے اپنی وہ جنسی خواہش پوری کریں گے، تو وہی لوگ ہیں حد سے بڑھنے والے. والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون، اور وہ لوگ کہ جو اپنی امانتوں اور عہد کے پورا پاس کرنے والے، اس کی حفاظت کرنے والے ہیں، وہ امانتوں کا بھی حق ادا کرتے ہیں اور اپنے وعدوں کا بھی. والذین هم علی صلواتهم یحافظون، اور جو اپنی نمازوں کی محافظت کرتے ہیں پوری طرح چوکس ہو کر، کوئی نماز فوت نہ ہونے پائے، نمازیں وقت پر ادا ہوں اور اچھے اہتمام کے ساتھ ادا ہوں. تو گویا کہ اول و آخر نماز ہے، سب سے پہلے بھی قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، اور آخر میں بھی والذین هم علی صلواتهم یحافظون. درمیان میں اور اوصاف بھی آ گئے، اللہ تعالیٰ ان تمام اوصاف کو ہمیں اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اولئک هم الوارثون، یہ لوگ ہیں جو وارث ہوں گے. الذین یرثون الفردوس، جو اس فردوس کے ٹھنڈی چھاؤں والی جنتوں کے وارث ہوں گے. هم فیہا خالدون، اور اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. اب اس کے بعد جو یہ آیت آ رہی ہے، یہ اصل میں یوں سمجھیے کہ امبریالوجی کے اعتبار سے بہت اہم آیت ہے. یہ آپ کے علم میں ہوگا کہ بہت بڑے بڑے سائنسدان جو امبریالوجی، علم جنین کے جو ماہرین ہیں، جن کی ٹیکسٹ بکس دنیا میں چل رہی ہیں، وہ بھی بہت اپنا تعجب کا اظہار کر چکے ہیں کہ حیرت ہوتی ہے کہ 1400 برس قبل، جبکہ ابھی نہ ہیومن باڈی کی ڈسیکشن تھی، نہ کوئی عام مائکروسکوپ تھی، لیکن یہ کہ جس صحت کے ساتھ یہ جو سٹیجز ہیں امبریالوجیکل ڈیولپمنٹ کے قرآن نے بیان کیے ہیں، وہ یعنی واقعہ یہ ہے کہ اچمبھا ہے انہیں. تو ایک ولیم کیتھ ہے، کیتھل مور، جو کہ کینیڈا میں جو اس کے پروفیسر بھی ہیں اور ان کی بڑی کتاب دنیا میں چلتی ہے، انہوں نے اس پر واقعتاً بڑے اظہار کیا ہے.
وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ، ہم نے انسان کو پیدا کیا ہے مٹی کے جوہر سے، کشید کیا ہوا. ظاہر بات ہے جو بھی کچھ بن رہا ہے، والدین کے جسم کا ساری نشو و نما آخر اسی خوراک سے ہو رہی ہے جو زمین سے آ رہی ہے، اور زمین سے جو کچھ آ رہا ہے وہ مٹی کا جوہر ہے، کشید کیا ہوا. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، پھر ہم نے اسے ایک نطفے کی شکل دے دی جو ایک محفوظ جائے قرار میں پہنچ گیا. رحم مادر، ماں کا جو رحم ہے وہ گویا کہ ایک محفوظ قلعہ ہے جس میں کہ وہ نطفہ جا کر جم جاتا ہے. اب یہ اس نطفے کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. ثم النطفة خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام اللحمة. اس آیت میں سمبا اور فا جو آ رہے، سمبا ہوتا ہے تاخیر ذرا دیر دیر کے ساتھ، کوئی موٹی ڈویژن ہوئی ہے، اور فا ہوتا ہے جلدی کے ساتھ. تو ایک ڈیولپمنٹ کی تو یہ چار سٹیجز ہیں جو فا کے ساتھ آ رہی. پھر اس نطفے کو ہم بنا دیتے ہیں، نطفے کو علقہ، پھر علقہ کو بنا دیتے ہیں مضغہ، پھر اس مضغہ کے اندر ہم بنا دیتے ہیں ہڈیاں، پھر ہم ان ہڈیوں کو پہنا دیتے ہیں، اڑھا دیتے ہیں گوشت. یہ گویا کہ فا کے ساتھ چار مداری جائے. تو پہلے مٹی کا خلاصہ، پھر نطفے کی شکل، نطفہ رحم مادر میں آ کر ان سٹیجز سے گزر رہا ہے. ثم انشأناه خلقا آخر، پھر ہم اسے اٹھاتے ہیں ایک اور ہی اٹھان پر، ایک اور ہی تخلیق پر. یہ کیا ہے؟ یہ ہے اصل میں جو حدیث میں نے آپ کو بتائی تھی کہ حضور نے فرمایا رحم مادر میں 40 دن جو بچہ ہے وہ نطفے کی شکل میں ہے، 40 دن پھر وہ علقہ کی شکل میں ہے، 40 دن مضغہ کی شکل میں ہے، پھر یہ 4 مہینے کے بعد اللہ فرشتے کو بھیجتا ہے. وہ جو روح اس کی تھی، وہ جو عدل میں پیدا کی گئی تھی، وہ جو الواح الدرود المجلدہ کولڈ سٹوریج کے اندر کہیں رکھی ہوئی تھی، اس کی روح لا کر اب اس میں ڈالتا ہے. ثم ينفخ فيه الروح، یہ اس حدیث کے الفاظ ہیں. ثم يرسل الله الملك، پھر اللہ تعالیٰ فرشتے کو بھیجتا ہے، فينفخ فيه الروح، وہ اس میں روح پھونک دیتا. تو روح سے مراد جان نہیں ہے، بے جان تو یہ 40 4 مہینے جو ہے یہ بے جان تو نہیں ہے. بے جان تو وہ جو مرد کا جو ہے سپرمیٹوزوان، وہ جو سپرمیٹوزوان وہ بھی بے جان نہیں ہے. ماں کی طرف سے جو اوبم آیا وہ بھی بے جان نہیں. بے جان نہیں، جان تو ہے، لیکن وہ روح جو ہے وہ اصل میں شے ہی اور ہے. ثم انشأناه خلقا آخر، پھر ہم نے اسے اٹھایا ایک اور ہی تخلیق پر. فتبارک اللہ احسن الخالقین، تو بہت بابرکت ہے اللہ جو تمام تخلیق کرنے والوں میں بہترین تخلیق کرنے والا ہے. ثم، اب پھر ثم آ گیا، ثم انکم بعد ذلک لمیتون، پھر اس کے بعد وہ وقت آئے گا کہ تم مر جاؤ گے. ثم انکم یوم القیامت تبعثون، پھر قیامت کے دن تمہیں اٹھا لیا جائے گا. یہ گویا کہ وہ پوری جو ہے ہیومن جو بھی سلسلہ ہے اس کا آ گیا. اس کے بعد اس سورہ مبارکہ میں پھر انباء الرسل آئی ہے، حضرت نوح کے ذکر ہے خاصا، پھر فرما ثم انشانا من بعده قرن الاخرین، پھر ہم نے ان کے بعد ایک اور قوم کو اٹھایا. فرسلنا فیہم رسولا منہم، اور ان میں بھی ایک رسول بھیجا انہی میں سے. یہ پھر حضرت ہود یا حضرت صالح کا ذکر ہے. اس کے بعد پھر آگے جا کر آیا ثم انشانا من بعده قرون الاخرین، پھر ان کے بعد ہم نے اور قومیں اٹھائی. ما تسبق من امت اجلها وما تستاخرون، ہر ایک امت کے لیے ایک وقت معین تھا، نہ وہ اس سے پہلے کا کوئی معاملہ ہو سکتا تھا نہ اس سے وہ تاخیر حاصل کر سکتی تھی. ثم ارسلنا رسلنا تترا، پھر ہم نے رسول بھیجے متواتر، پے بپے رسول آتے رہے. پھر اس کے بعد آتا ہے ثم ارسلنا موسیٰ واخاہ ہارون، پھر ہم نے بھیجا موسیٰ کو اور ان کے بھائی ہارون کو. پھر اس کے بعد وجعلنا ابن مریم وامہ آیتن، اور پھر ہم نے مریم اور ان کے بیٹے کو، اب ہم نے ابن مریم اور اس کی والدہ یعنی حضرت عیسیٰ اور اس کی والدہ کو بھی اللہ تعالیٰ نے ایک نشانی بنا دیا، اور فرمایا یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا. ہم نے ان تمام رسولوں سے یہی کہا کہ اے رسولو، پاکیزہ چیزیں کھاؤ اور عمل نیک کرو. انی بما تعملون علیم، میں یقیناً جو کچھ تم کر رہے ہو اس کا جاننے والا ہوں. وَإِنَّ هَذِهِ أُمَّتُكُمْ أُمَّةٌ وَاحِدَةً وَأَنَا رَبُّكُمْ فَاتَّقُونَ، اور یہ ایک ہی امت ہے، تم ایک ہی امت ہو اور میں تمہارا رب ہوں، پس میرا ہی تقوی اختیار کرو. اب یہ لوگ جو ہیں ان کے جو اوصاف ہیں کچھ مزید بیان ہو رہے ہیں. شروع میں تھے 11 آیتیں، اب اور آ رہی ہیں آیت نمبر 57 سے. ان الذين هم من خشيه ربهم مشفقون، وہ لوگ جو اپنے رب کے خوف سے لرزا و ترسا رہتے ہیں. والذين هم بآيات ربهم يؤمنون، اور وہ لوگ کہ جو اللہ اپنے رب کی آیات پر ایمان رکھتے ہیں. والذين هم بربهم لا يشركون، اور وہ کہ جو اپنے رب کے ساتھ کسی نوع کا شرک نہیں کرتے.
وَالَّذِينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ، اور وہ لوگ جو دیتے ہیں جو دیتے ہیں اس حال میں کہ ان کے دل جو ہے ڈر رہے ہوتے ہیں، اَنَّهُمْ إِلَىٰ رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ، کہ انہیں اپنے رب کی طرف لوٹ کر جانا ہے، انہیں کھڑے ہونا ہے اللہ کے حضور میں محاسبے کے لیے. اولئک یسارعون فی الخیرات، یہ وہ لوگ ہیں کہ جو بھاگ دوڑ کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، ایک دوسرے سے مقابلہ کرتے ہیں آگے نکل جانے کی خیرات میں، نیکیوں میں. وہم لہا سابقون، اور وہ اس میں سبقت کرنے والے ہیں، آگے بڑھنے والے ہیں. اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم، ولا نکلف نفسا الا وسعها، اور ہم نہیں ذمہ دار ٹھہرائیں گے کسی بھی جان کو مگر اس کی وسعت کے مطابق. ولدینا کتاب ینطق بالحق، ہمارے پاس وہ اعمال نامہ، وہ کتاب ہے جو بالکل حق کے ساتھ فیصلہ کرے گی. جسے میں کہتا رہا ہوں کمپیوٹر ہے، کوئی بہت سپریم کمپیوٹر ہے، سپر کمپیوٹر نہیں بلکہ اور سپریم کمپیوٹر ہے، کہ جس میں یہ بھی درج ہوگا کہ ایک شخص کے جینز کیا تھے، اس کی کیا شاکلہ تھی، وہ کس حال میں رہا، کیا اس کی تربیت ہوئی، پھر اس نے کیا کیا، اب اس کا حساب کتاب اس بیک گراؤنڈ میں انڈیویجول ہر شخص کا. وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا، ہر شخص کو انفرادی طور پر ہی پیش ہونا ہے اور اس کا جو حساب کتاب ہے. فرمایا لدینا کتاب، گھبراؤ نہیں، ہمارے پاس ریکارڈ پورا موجود ہے. ینطق بالحق، جو حق کے ساتھ فیصلہ کرتی ہے. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور ان پر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا. اب آخری حصے پر آ رہا ہوں میں اس سورہ مبارکہ کے، آیت نمبر 84 سے. قُلْ لِمَنِ الْأَرْضُ، یہ بہت اہم مضمون ہے جو میں نے کئی دفعہ بیان کیا، کہ یہ مشرکین عرب یہ تسلیم کرتے تھے کہ تخلیق میں اللہ کے ساتھ کوئی ساجی نہیں ہے، خالق وہی ہے، آسمانوں کا زمین کا خالق وہی ہے، البتہ اس کے ساتھ کچھ نائبین ہیں، کچھ اس کے جو ہے مقربین بارگاہ ہیں، کچھ نائب السلطنت جو ہوتا ہے، کوئی سپہ سالار ہے، کوئی وزیر اعظم ہے، آخر اس کی بھی کچھ بات تو چلتی ہے، ماننے پڑتی ہے بادشاہ کو بات، اب نائبین سلطنت ہی پر تو اس کا سارا زور ہے، اگر وہ کہیں بغاوت کر دے تو کیا کرے گا وہ بادشاہ. تو جو ہمارے ذہن چھوٹے ہیں وہ ان چیزوں سے، ان تصورات سے آگے جا نہیں سکتے. مطلق اختیار، ایسا اختیار کہ جس کا کسی کے سامنے کوئی جواب نہیں نہ ہو، اس کا تو ہم کانسیپٹ ہی نہیں کر سکتے. وہ چاہے صدر ہے وزیر اعظم کا، جو اس کی بے عزتی ہو رہی ہے، وہ آپ دیکھ رہے ہیں، وہ کوئی اختیار تو اس کے پاس نہیں، ویسے اختیار بہت بڑا اس کے پاس، جب چاہتا ہے حکم دیتا ہے اور وہ جو ہے بھرکس نکال دیتا ہے وہ عراق کا. وہ اختیار ہے مطلق جو کسی کے سامنے رسپانسیبل نہ ہو، وہ ہے اللہ کا. لہذا وہ اس کے نائبین ہیں، لیکن وہ نائبین اللہ سے کچھ کروا نہیں سکتے، اس کے مقربین بارگاہ ہیں، اس کے دوست ہیں، اولیاء ہیں، اس کے محبوب بندے بھی ہیں، لیکن یہ کہ تم جو ان کو اگر سمجھ لیا کہ خدائی میں شریک ہو گئے تو یہ تمہاری حماقت ہے. قل لمن الارض ومن فیہا ان کنتم تعلمون، کہیے نبی ان سے کس کی ہے یہ زمین اور جو کچھ کے زمین میں ہے، اگر تم جانتے ہو تو بتاؤ. سیقولون للہ، وہ کہیں گے اللہ کی ہے. قل افلا تذکرون، تو کہیے تو پھر کیا تم نصیحت اخذ نہیں کرتے، تم کیا کر رہے ہو. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم، پوچھئے ان سے کس کی ہے یہ ساتوں آسمان اور کون ہے مالک عرش عظیم کا. سیقولون للہ، یہ کہیں گے بالکل اللہ ہی کے ہیں. قل افلا تتقون، تو پھر تم ڈرتے نہیں ہو، تمہیں خوف نہیں آتا، تم نے کہا اس کے لیے جو ہے یہ نائبین تراش لیے. قل من بیدہی ملکوت کل شیء وہو یجیر ولا یجار علیہ، پوچھئے ان سے کون ہے جس کے ہاتھ میں ہر چیز کا اختیار ہے، حکومت ہے، اور جو پناہ دے سکتا ہے، جس کے خلاف کوئی پناہ نہیں دی جا سکتی، کوئی نہیں کہ اس کے خلاف کسی کو پناہ دے سکے، وہ جس کو چاہے پناہ دے دے. ان کنتم تعلمون، اگر سمجھتے ہو تو بتاؤ. فیقولون للہ، وہ کہیں گے اللہ ہی ہے. قل فانا تسحرون، کہیے پھر تم پر کہاں سے یہ جادو چل جاتا ہے، پھر یہ دیویوں دیوتاؤں اور یہ ان کے تم نے جو تراش لی ہے لشکر کے لشکر، تو یہ کہاں کا جادو تم پر چل جاتا ہے. بل اتیناہم بالحق وانہم لکاذبون، بلکہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم لے آئے ہیں ان کے پاس حق، اور یہ جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ سب جھوٹ ہے، بکواس ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. آخر میں جیسا کہ میں نے کہا کہ ایک خصوصی ہدایت بھی ہوتی ہے حضور کو مکی صورتوں کی، ادفع باللتی احسن السیئہ، آیت نمبر 96، یہ جو بھی برائی آپ کے ساتھ کر رہے ہیں آپ اس کے جواب میں بھلائی کرتے رہیے، دفاع کیجئے بدی کا نیکی سے، رد کیجئے بدی کو، برائی کو بھلائی سے. ادفع باللتی ہی احسن السیئہ، بہت عمدہ طریقے سے برائی کو دور کیجئے بھلائی کے ذریعے سے. نحن اعلم بما یصفون،
جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں بیان کر رہے ہیں اللہ کی صفات کہتے ہیں اللہ کے ساتھ شرک بیان کر، یہ ہم سب جانتے ہیں. وَقُلْ رَبِّ اعوذ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ، اور کہتے رہا کیجئے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، پروردگار میں تجھ سے پناہ طلب کرتا ہوں شیطانوں کی چھیڑ چھاڑ سے. یعنی جیسا کہ ہم سورہ انعام کے آخر میں پڑھ چکے ہیں کہ آخر بنائے طبع بشری کبھی غصہ بھی آ جاتا ہے انسان کو. اب حضور کو کہا، کچھ کہا، حضور کو غصہ بھی آ گیا، تو فرمایا یہ اصل میں شیطان کی چھوت ہے جو لگی ہے، جو آپ کو غصہ آیا ہے. آپ اللہ کی پناہ مانگتے رہا کیجئے. آپ کا مقام داعی کا مقام ہے. آپ کو جو ہے، آپ کو اپنا تحمل اور اپنا جو اعلیٰ اخلاق کا مقام ہے، آپ کو کسی صورت میں بھی اسے کمپرومائز نہیں کرنا ہے. قُلْ رَبِّ اعوذ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ، تم تو دعا کرتے رہا کرو، رب پروردگار مجھے محفوظ رکھ، مجھے اپنی پناہ میں رکھ ان شیاطین کی چھوٹ چھات سے، ان کی چھیڑ سے. وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَنْ يَحْضُرُونِ، پروردگار میں تیری پناہ میں آتا ہوں کہ وہ میرے قریب بھی پھٹکے، ان شیاطین کو میرے قریب بھی بتانے دے. حَتَّى إِذَا جَاهَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ رَبِّ ارْجِعُونِ، یہاں تک کہ جب ان مشرکین میں سے کسی کی موت کا وقت آئے گا تو وہ کہے گا اے رب مجھے لوٹا دے، مجھے دنیا میں واپس بھیج دے، مجھے تھوڑی سی مہلت اور دے دیں. لعلی اعمل صالحا فیما ترکت کلا، تاکہ میں نیک عمل کروں ان چیزوں میں جو میں چھوڑ آیا ہوں. میں جاگیر چھوڑ کر آیا ہوں، میں اتنی جو ہے اپنی جائیداد چھوڑ کر آیا ہوں، مجھے ذرا مہلت دے دے، جانے دے ایک دفعہ، پھر میں اس میں خیر کماؤں گا، بھلائی کماؤں گا، سب تیری راہ میں دے دوں گا. کلا، ہرگز نہیں. انہا کلمت ہوا قائل، یہ ایک بات ہے جو یہ کہہ رہا ہے. وَمِ وَرَاهِمْ بَرْزَخٌ، اور ان کے پیچھے وہ برزخ کا ہے معاملہ، الٰى يوم يُبْعَثُونَ، اس دن تک کے لیے جس دن کے یہ اٹھائے جائیں گے، اور اس عالم برزخ کے اندر بھی ان پر عکس پڑتا رہے گا. جو اخروی انجام ان کا ہونا ہے اسی طرح کا عکس جو ہے عالم برزخ میں، جسے ہم عذاب قبر کہتے ہیں. وہ کہیں گے، آیت نمبر 106، قَالُوا رَبَّنَا غَلَبَتْ عَلَيْنَا شِقْوَتُنَا، پروردگار ہم پر ہماری بدبختی، کمبختی جو ہے غالب آ گئی تھی، ہم اس وقت بھول میں رہے، ہم نے توجہ نہیں دی، ہم نے غور و فکر نہیں کیا. ربنا غلبت علینا شقوتنا وکنا قوما ضالین، اور حقیقتا یقیناً ہم گمراہ قوم تھے، بھٹک گئے تھے. ربنا اخرجنا منها، پروردگار ایک مرتبہ ہمیں یہاں سے نکال دے. فإن عدنا فإنا ظالمون، اگر دوبارہ ہم وہی کچھ کریں تو پھر ہم واقعی ظالم ہوں گے، سزا کے مستحق ہوں گے، پھر جو جس طرح ہمیں عذاب میں چاہیے تو ڈال دیجو. قال اخسؤوا فيها ولا تكلمون، اللہ فرمائے گا اب اسی طرح پھٹکارے ہوئے پڑے رہو اس میں، اور مجھ سے بات مت کرو. ولا تكلمون انه كان فريق من عبادي، میرے بندوں میں سے کچھ لوگ وہ بھی تھے جو کہتے تھے یقولون ربنا آمنا، پروردگار ہم ایمان لے آئے، فاغفر لنا ہمیں بخش دے، ورحمنا اور ہم پر رحم فرما، وانت خیر الراحمین اور یقیناً تو بہترین رحم کرنے والا ہے. فاتخذتموهم سخریا، تم ان کا مذاق اڑاتے رہے تھے، تم ان پر فکرے چست کرتے تھے، تم انہیں پاگل کہتے تھے، تم انہیں کمی کاری کہتے تھے، اپنے ان کے پاس بیٹھنا جو ہے اپنے لیے سمجھتے تھے کہ تمہارے شایان شان نہیں، یہ غلاموں کا طبقہ ہے، محمد تمہارے ارد گرد بیٹھے ہوتے ہیں، ہم کیسے آئے تمہارے پاس. تم نے ان کا جو ہے مذاق اڑایا تھا. حتی انسوکم ذکری، یہاں تک کہ جب ان کا مذاق اڑانے میں تم مجھ سے بالکل ہی غافل ہو گئے. وَكُنْتُمْ مِنْهُمْ تَضْحَكُونَ، اور ان سے ہنستے ہی رہے، ہنستے اور استہزائی کرتے رہے. انی جزیتہم الیوم بما صبروا، آج میں نے انہیں بدلہ دیا ہے ان کے صبر کا، جو کچھ جھیلا انہوں نے برداشت کیا. انہم ہم الفائزون، کیا وہی ہیں جو تم پر فائز ہیں، جو کامیاب ہیں، جو سربلند ہیں، جن کے لیے عزت ہے، جن کے لیے ہر طرح کا انعام ہے. قال کم لبثتم فی الارض عدد سنین، پھر اللہ پوچھے گا یہ زمین میں کتنے عرصے رہے تھے آپ لوگ. قالوا لبثنا یوما او بعض یوم، کہہ گئے اللہ ایک دن رہے تھے یا دن کا کوئی حصہ رہے تھے. فسل العادین، تو حساب کتاب کرنے والوں سے پوچھ لے، ہمیں پتہ نہیں. قال ان لبثتم الا قلیلا، اللہ فرمائے گا واقعتاً تم نہیں رہے مگر بہت تھوڑی دیر. چاہے 100 برس بھی رہنی ہے، تھوڑی دیر ہے اس ابدی زندگی جو ہمیشہ کی زندگی، اس کے مقابلے میں تو کچھ بھی نہیں. ان لبثتم الا قلیلا لو انکم کنتم تعلمون، کاش کہ تمہیں اس وقت اندازہ ہوتا کہ یہ دنیا کی زندگی تو قلیل ہے، اصل زندگی آخرت کی ہے. ولا ان دار الاخرت لہی الحیوان افحسبتم انما خلقناکم عبثا، کیا تم نے یہ سمجھا تھا کہ ہم نے تمہیں بیکار پیدا کیا، بے مقصد پیدا کیا ہے. وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ، اور یہ کہ تم ہماری طرف لوٹائے نہیں جاؤ گے. فَتَعَالَى اللَّهُ الْمَلِكُ الْحَقُّ،
تو بہت بلند و بالا اور برتر ہے اور عظیم ہے اللہ جو الملک الحق ہے، بادشاہ حقیقی ہے. اب یہاں الملک الاس جو لائے ہیں، کوئی بادشاہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ جو اپنے غداروں کو سزا نہ دے، اپنے باغیوں کو کیفر کردار تک نہ پہنچائے، اپنے وفاداروں کو انعام و اکرام سے نہ نوازے، کوئی ایسا بھی ہوتا ہے؟ تو بادشاہ فتعال اللہ الملک الحق، اس کائنات کا ارض و سما کا بادشاہ، کیسے ممکن ہے کہ تم نے اس کے خلاف بغاوت کی، تم نے اس کے خلاف شیطان کی مریدی اختیار کی، اس کی دوستی اختیار کی، تم نے اس کے راستے کو چھوڑا اور شیطان کے راستے کو اختیار کیا، تم نے اس کے نبی اور اس کے رسول اور اس پر ایمان لانے والوں کا استہزاء کیا اور اب تمہیں سزا نہ ملی، کیسے ممکن ہے؟ افحسب تم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، کیا تم نے سمجھا تھا کہ ہم نے تمہیں بیکار پیدا کیا ہے اور یہ کہ تم ہماری طرف لوٹائے نہ جاؤ گے؟ فتعال اللہ الملک الحق، تو الملک الحق اللہ وہ اس سے بہت بلند و بالا ہے. لا الہ الا هو رب العرش الکریم، اس کے سوا کوئی معبود نہیں اور وہ عزت کے تخت کا مالک ہے. وَمَن يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ لَا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ، جو کوئی بھی اللہ کے ساتھ کسی اور معبود کو پکارے گا جس کے لیے اس کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے. اب میں آپ کو بتا چکا ہوں پکارنے کی ہمیں اجازت نہیں ہے، نہ کسی ولی اللہ کو پکارنے کی اجازت ہے، نہ نبی کو، نہ رسول کو، نہ فرشتے کو، کسی کو نہیں. پکارنا ہے اللہ کو، استدعا، استعانہ، استمداد، مدد مانگنی ہے اس سے مانگو، کوئی رزق چاہنا ہے اس سے چاہو، تکلیف کو چاہتے ہو کہ تم اسے ٹال دے اس کو پکارو. وہی ہے کہ جو تمہارے لیے رازق بھی ہے، وہی تمہارے لیے ساری تکالیف کو رفع کرنے والا بھی ہے. اب وہ کس کے ذریعے سے کرتا ہے؟ وہ بغیر کسی کے ذریعے کے اپنی قوت خصوصی سے جو چاہے کر دے، کبھی فرشتے کو بھیج کر آپ کا کام کروا دے، کبھی کسی ہو سکتا ہے کہ گزشتہ گزرے ہوئے اولیاء اللہ میں سے کسی روح کو کسی کام پر معمور کر دے. ٹھیک ہے، ہمیں اس سے کیا غرض ہے؟ ہمیں وہ آم کھانے ہیں، وہ جو وہ آم کے درخت گرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. لہذا کس کے ذریعے سے ہو رہا ہے؟ اللہ جانے. پکارنا اللہ کے سوا کسی کو نہیں ہے. وَمَن يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ لَا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِندَ رَبِّهِ، تو اس کا حساب اللہ کے پاس ہے، اس کے رب کے پاس ہے. اس میں بڑی تحدید ہے، دھمکی کا انداز ہے. اِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ، ایسے کافر ہرگز فلاح نہیں پائیں گے. وَقُلْ رَبِّ اغْفِرْ وَارْحَمْ، اور کہو کہ پروردگار بخش دے اور رحم فرما، وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ، یقیناً تو ہے بہترین رحم کرنے والا، تمام رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا. آمین یا رب العالمین. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم.